کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے زیر اہتمام سالار ملت الحاج سلطان صلاح الدین اویسی سابق صدر مجلس و سینئر پارلیمنٹرین کی 14ویں برسی آج 1 مئی مطابق 29 رمضان المبارک بروز اتوار مقرر تھے۔ بعد نماز ظہر دارالسلام میں اس موقع پر ختم قرآن و قصیدہ بردہ شریف کی محافل منعقد کی گئیں۔ قصیدہ بردہ شریف کی اس محفل میں ایم ایل اے اکبر الدین اویسی، احمد پاشا قادری، کوثر محی الدین و دیگر نے شرکت کی۔ بعد محافل دعا کی گئی۔ آمین۔